رہتا ہے مسلم کا سر اے سر شاہ زمن دیکھیے جو زبانی لوگ فتوے پوچھ کے آتے ہیں آغاز سیستانی سے اس کے اوپر ریلائی کرنا بڑا مشکل ہوتا کیا پوچھا گیا انہوں نے کیا ریپلائی دیا سننے والے نے کتنا سنا سننے والے نے کتنا سمجھا بہت ساری چیزیں اس کے اندر آ جاتی ہیں اور اسپیشلی آپ میں سے ہر ایک کو معلوم کہ خاص طور پر آغاز سیستانی زیارت کی ان تاریخوں میں جب ہمارے زائرین جاتے ہیں کتنے بیزی ہوتے ہیں ایج بھی آپ کو پتا ہے کہ مور دین 80 دنیا بھر کی مرجعیت کی ذمہ داری بھی ان کے کندھوں پر اور پھر زائرین سے ملاقات بھی چنانچہ بعض اوقات جواب بہت شارٹ دیتے ہیں اسی لیے جب تک کہ ریٹن میں جواب نہ ہو یا بک میں پرنٹ نہ ہو اس پر ریلائی کرنا بہت مشکل ہوتا یہ الگ بات ہے کہ پچھلے 5 سال سے میں ایک چیز کو فالو اپ کر رہا ہوں کیونکہ میں بھی سال میں 2-2 مرتبہ زیارت کے لیے جانے کا شرف مل رہا ہے اور مختلف قافلوں کو زیارت کے لیے جانے کا شرف مل رہا ہے اور مختلف قافلوں کو آغا سیستانی کے پاس میں نے دیکھا تو یہ الگ بات ہے کہ 4 ان کی ایڈوائس تو کامن ہیں جو تقریباً ہر قافلے کو وہ کرتے ہیں 4 ایڈوائس جن میں سے ایک یو کے میں بھی آئی تھی کہ جب لوگوں نے اردو اور گجراتی پڑھنا شروع کی تھی یہ آج کا سبجیکٹ نہیں ہے اس لیے میں اسے خالی ٹچ کر کے آگے بڑھ رہا ہوں وہ 4 باتیں جو آغاز سیستانی مور اور لیس ہر قافلے سے کرتے ہیں 4 اسپیشل ایڈوائس وہ تو ٹھیک ہے وہ تو کنفرم کیونکہ اتنے لوگوں سے کہا اتنا زیادہ اس کو ریپیٹ کیا کہ اس میں تو ہمیں کوئی شک نہیں ہے کہ ہمارے اس عظیم مرجع 21st سینچری میں ساری دنیا اسپیشلی ویسٹ میں بیٹھنے والوں کو 4 نصیحتیں کی ان میں سے خالی ایک شروع میں بیان کر دوں اور وہ یہ کہ آزاداری کے انسٹیٹیوشن کو کسی طرح نقصان نہ پہنچنے دینا اور ایک بات کا خیال کرنا کہ جیسی آزاداری تمہیں اپنے نیک بزرگوں سے ملی ہے اسی آزاداری کو مینٹین کرنا نہ اس میں کوئی چیز ایڈ کرنا نہ اس میں سے کوئی چیز ڈیلیٹ کرنا اب یہ تو 4 میں سے سب سے اہم اور ایام عزا کی شروع میں سب سے امپورٹنٹ نصیحت ہے مگر یہ 4 ایڈوائس کے علاوہ باقی جو فتوے لوگ وہاں سے لے کے آتے ہیں کبھی صحیح بھی ہوتے ہیں کبھی غلط بھی ہوتے ہیں یعنی سننے والے نے بات کو صحیح طور پہ نہیں سمجھا لیکن جب کوئی چیز آغا کی کتاب میں پرنٹ ہو جائے جو کئی بار ایک مرتبہ نہیں 3-4 بار چیک ہونے کے بعد پرنٹ ہوتی تو یہ اس میں فتوا